الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم حضرات سامعین جیسا کہ آپ لوگ بخوبی واقف ہیں کہ آئے دن آج نئے نئے حادثات ہو رہے ہیں نئی نئی چیزیں لوگ رونما کر رہے ہیں لہذا جیسا کہ میں نے قرآن کریم کی آیت کریمہ کا تلاوت کیا ہوں اللہ پاک اس میں فرماتا ہے تم اپنے آپ کو قتل نہ کرو لہذا حال ہی میں ایک حادثہ دلوں کو جھنجھوڑنے والا ہو گیا ہے ایک مسلم معاشرے میں ایک جو ہے شنی اور خراب فعل جس کو کہا جاتا ہے وہ چیز رونما ہوئی ہے اس سے بچنا ہر ایک مسلمان کے لیے ضروری کمپلسری ہے لہذا قرآن مجید میں اللہ نے جو فرمایا ہے اپنے آپ کو قتل نہ کرو یہ خودکشی جو ہے اسلام میں حرام قرار دی گئی ہے کیونکہ انسان کی جو زندگی ہے اللہ کی بیش بہا قیمت ہے اللہ نے عطا فرمائی ہے اس میں کسی کو حق نہیں ہے ہم اپنے آپ سے نہیں آئے ہیں اور نہ ہی اپنے آپ سے جانے کی اجازت ہے لہذا زندگی جو ہے انسان کی کہ جو ہے درمیانی مرحلہ ہے اس سے پیشتر جو ہے عالم ارواح تھے جو ماں کے پیٹ میں رہتے ہوئے ماں نے جو تکالیف برداشت کی ہے اور بچپن سے لے کر جوانی تک جو پروان چڑھتے ہیں اس میں کتنے لوگوں کے احسانات ہم پر ہیں اس کے باوجود بھی اگر کوئی بندہ اپنے آپ کو جو ہے تکلیف پہنچانا یا خودکشی کرنا چاہتا ہے تو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی میں آتا ہے اس کے باوجود احادیث مبارکہ میں آیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ جس نے کسی ہتھیار کے ذریعے سے اپنے آپ کو ہلاک کر دیا یا کسی اونچی جگہ سے اپنے آپ کو گرا کر مار دیا تو اس کو ویسی ہی سزا اس کو جہنم میں ہمیشہ دیتا اللہ تعالیٰ دیتا رہے گا اور یعنی کسی لوہے کے ذریعے سے مارا تو دوزخ میں اس کو ایک اس کے ہاتھ میں لوہے کا ٹکڑا دیا جائے گا جس کے ذریعے سے وہ اپنے آپ کو مارتا رہے گا یہ بھیانک سزا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ڈپریشن میں آ کر یا ذہنی دباؤ میں آ کر اگر خودکشی کر لیں گے تو اس سے چھٹکارا مل جائے گا حقیقت ایسی نہیں ہے دنیا کے جو ہے چھٹکاروں سے نجات پا کر ہم آخرت میں پھر جو ہے مصیبتوں میں مبتلا ہونا ہے لہٰذا یہ ہر انسان کو ضروری ہے کہ ایسے فعل نہ کرے جس کو اسلام منع فرماتا ہے لہٰذا انسان کو اللہ نے جو زندگی عطا فرمائی ہے بہت ہی بڑی نعمت ہے اس کو صحیح طور پر ادا کرنا چاہیے اس کے بہت سارے راستے نکل سکتے ہیں جس کو جو ہے حل کیا جا سکتا ہے یعنی مثال کے طور پر اگر کسی گھر میں کسی کی بیوی پریشان ہے شوہر کی وجہ سے تو اس کو اسلام بہت سارے راستے عطا فرماتا ہے اس کو خلا لینا کا بھی حق ہے اس کو چھوڑ کر کسی اور سے شادی بھی کر سکتی ہے مگر خودکشی کرنا کسی کے لیے جائز نہیں ہے ہرگز اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے لہذا جو ہے اللہ پاک بندوں کو جو بھی بندہ یہ گناہ عظیم کا مرتکب ہوتا ہے اس کو ویسے ہی سزا دیتا ہے حدیث پاک میں آیا ہے ایک شخص نے جنگ میں جو ہے اس کو ایک زخم ہو گیا جس کی تکلیف کی وجہ سے اس نے اپنے ہاتھ کو کاٹ لیا پھر اسی تکلیف میں وہ مر گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں اللہ فرماتا ہے اس بندے نے میرے پاس آنے میں جلدی کر دی ہے اس لیے میں نے اس کو اس پر جنت کو حرام قرار دیا ہے لہذا ان تمام احادیث مبارکہ اور آیت کریمہ سے یہی پتہ چلتا ہے کہ خودکشی کرنا حرام ہے کسی کے لیے جائز نہیں ہے اسلام ایک مسلمان کو تو چاہیے کہ اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کرتے ہوئے خوشگوار زندگی گزارے ڈپریشن میں اگر ہے مبتلا ہے تو اس کے بہت سارے مواقع اللہ نے ارشاد فرمائے ہیں قرآن مجید میں ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب اگر سکون اطمینان نہیں ہے چین نہیں ہے راحت نہیں ہے تو اللہ کا ذکر کرے نمازیں پڑھے ذکر و اذکار میں رہے درود شریف کا کثرت سے ورد کرے اللہ پاک دلوں کو سکون اطمینان عطا فرماتا ہے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین